बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। अब तक की सबसे बड़ी खबर पार्लिमानी कमेटी की, और भाई एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फॉरवर्ड ब्लॉग आ रहा है और ये खबर बाकायदा एक टीजर और टेस्टर के जरिए दी गई है, और इसकी सरबराही जो करेंगे वो साहब खुद जेल में है जी। शाह महमूद कुरैशी साहब से मुतल्लिक यहाँ ये बातें चलना शुरू हो गई हैं। उधर कुछ और चीज़ें, काजी फाइजा साहब, मैंने आपको दोपहर को बताया था कि वो चैम्बर वर्क करने चले गए हैं, और चैम्बर वर्क में उन्होंने जो रही सही अपनी इज्जत के हवाले से जो अफजाई करवानी है वो उसी पे करेंगे। और वो एक लॉ टीचर की तरह उन्होंने इख्तिलाफी नोट निकला मखसूस नशस्तों के, वो जो अक्सरियती बेंच का जो फैसला था, वैसे तो 11 का फैसला था, 11-2 के मुकाबले में था, लेकिन 8 ने तो सीधा सीधा कह दिया था ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनकी मखसूस नशस्तें भी दी जाएँ, और जो तशरीह की गई बल्ले के निशान के बाद, उसके बाद से ये सारे मामलात हुए। तो कादी साहब ने ना मजीद वो जो थोड़े बहुत कपड़े थे ना वो भी तार तार कर दिए। उसकी कुछ डिटेल्स है। ख्वाजा आसिफ साहब और फैसल वाडा में लड़ाई हो गई जी, और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, और ज़बरदस्त किस्म की लड़ाई हुई है। और उस लड़ाई के कुछ पहलू हैं जो आपके साथ जिक्र करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ और दीगर खबरें भी हैं, अहम लोग इसको मिस नहीं करें, इसको मुकम्मल देखें। ज़रूरत है कि हम और आप जान के अगर बढ़ते रहें तो सबसे ज़्यादा मुनासिब है। सबसे वो अहम खबर तो वही कि पार्लिमानी कमेटी है जी, चीफ जस्टिस की तकर्री है, और उसका इजलास हुआ। और पहले इजलास में पाकिस्तान तहरीक साहब ने जो अपने 3 अरकान दिए थे उन्होंने शिरकत नहीं की, और क्योंकि रात गए जो सियासी कमेटी ने उसने फैसला कर लिया था। पहले ये फैसला हुआ जो बाकी अब 12 में से जो 9 अफराद बैठे थे उन्होंने फैसला किया कि पीटीआई अरकान को मनाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आज टाइम लाइन है, 12 बजे से पहले पहले ये सारा काम करना ही करना है। तो पहले तो उसी वक्त ना सेनेटर कामरान मुर्तज़ा जो हैं जेयूआई के, जो बहुत अर्से तक पीटीआई के साथ एंगेज भी रहे थे, उन्होंने बैठे बैठे पीटीआई वालों को कॉल कर दी, तो उन्होंने बैठने से इनकार कर दिया कि हम शिरकत नहीं कर सकते इस कमेटी में। अब फैसला ये हुआ कि 8:30 बजे तक इजलास को मुलतवी किया जाए और पीटीआई को मनाने की कोशिश की जाए। 4 अरकान इन 9 में से पीटीआई को मनाने के लिए निकल पड़ेंगे, जिनमें राजा परवेज अशरफ साहब, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, एहसन इकबाल साहब और राना अंसार जो एमक्यू वाले हैं, वो उनको मनाने की कोशिश करेंगे। 8:30 बजे फिर इजलास होगा, और चीफ जस्टिस का तकर्रुर जारी है हुकूमत के किसी किस्म का तनाज़ा बने बगैर हो। लेकिन सर ये तो सब 26वीं तरमीम में तनाज़ा तो बना दिया आप लोगों ने। दूसरी तरफ चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइसा साहब ने भी कमेटी को 3 नाम भिजवा दिए, उनकी रिकमेंडेशन जारी थी ना 3 नामों की, तो उन्होंने 3 नाम वही सीनियरिटी बेस पे भेजे, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याहिया अफरीदी का नाम। हाँ, रजिस्ट्रार से सबसे पहले उन्होंने उनकी कारकर्दगी रिपोर्ट बनवाई है। ये चेक करें, तीनों जजेस की कारकर्दगी रिपोर्ट बनवाई गई है, और इस रिपोर्ट में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस याहिया अफरीदी का नाम है। तो 8:30 बजे तक मैंने आपको बताया कि ये फैसला होना है, क्योंकि टाइमलाइन छोटी है, और पीटीआई अरकान शामिल हो तब भी, शामिल ना हो तब भी। तो यहाँ ये चीज़ है। उधर पार्लिमानी कमेटी के 3 नाम देने पर ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी इख्तलाफात हैं, और वो इख्तलाफ बड़ी शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं, शदीद होते जा रहे हैं। उसमें बताया जा रहा है कि पार्लिमानी जो कमेटी है उनके अरकान का हिस्सा बनने पर कोर कमेटी ने शदीद तनकीद की है, और 3 नाम देने पर उन्होंने तनकीद की है। बैरिस्टर गौहर साहब से इख्तलाफ किया सलमान अकरम राजा साहब ने कि मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ, आपने ये 3 नाम दिए और मुझसे मुशावरत भी नहीं की, मुझसे पूछा भी नहीं। मजीद गौर के लिए आपको थोड़ी बात तो करनी चाहिए थी। हम तो इसको कानूनी तौर पर इसको देख रहे हैं, तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने जा रहे हैं, आपने नाम दे दिए। तो बहर आप मजीद गौर के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी का इजलास है वो रात 12 बजे 10 बजे बुलाया गया। हो सकता है पार्लिमानी कमेटी के लोगों को कहा जाए 10 बजे का इजलास है, उसके बाद ही जाके कोई फैसला करे। लेकिन बहरहाल पार्लिमानी कमेटी में इनका शिरकत करने का इस वक्त प्लान नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। उधर चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइजल साहब, जी हाँ, जो चैम्बर वर्क में मसरूफ़ हैं जी, और मैंने आपको दोपहर में बताया था कि मखसूस नशस्तों का इख्तलाफी नोट है वो उन्होंने भी लिखना है, और वो उन्होंने भी लिखना है, और जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ने भी लिखना है, तो वो दोनों का है। लेकिन काजी साहब तो फिर काजी साहब है, और वो उन्होंने जारी भी कर दिया, क्योंकि टाइमिंग फिर बड़ी अहम है। ऐसे मौके पर उन्होंने इख्तलाफी नोट जारी किया जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब से मुतल्लिक, जिस वक्त उनका फैसला होना है पार्लिमानी कमेटी में कि कौन चीफ जस्टिस बनेगा। काई साहब कोई मौका महल जाने नहीं देते, उनकी टाइमिंग तो सबसे अच्छी है, सबसे अच्छी उनकी टाइमिंग, वो अपनी टाइमिंग के हिसाब से सारे काम कर रहे होते हैं। मजे की बात, पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को उनकी टाइमिंग का अंदाजा हो चुका है। तो उन्होंने जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और दीगर के नाम पर गौर के दौरान लिखा, वो लिखते हैं कि 8 जजेस का
مخصوص نشستوں کا فیصلہ وہ آئین کی خلاف ورزیوں اور کوتاہیوں کی نشاندہی کرتا ہے. یعنی 8 ججز نے جو مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دینے کا جو فیصلہ کیا، انہوں نے کہا وہ آئین کی خلاف ورزیوں اور کوتاہیوں کی نشاندہی کرتا ہے. توقع کرتا ہوں، چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کہتے ہیں بحیثیت چیف جسٹس آف پاکستان، کہ اکثریتی جج اپنی غلطیوں پر غور کریں گے اور اپنے فیصلوں پر کی غلطیوں پر دوبارہ نظر ثانی کریں گے. 12 جولائی کو یہ مختصر فیصلہ جب دیا گیا تھا وہ، اور 13 جولائی کا تفصیلی فیصلہ جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے لکھا تھا. اس کے بعد 14 ستمبر اور 18 اکتوبر کو جو 2 وضاحتیں دی تھیں الیکشن کمیشن کو، 8 ججز کی غلطیوں سے بھرپور ہے. یعنی مختصر فیصلہ، تفصیلی فیصلہ، 14 ستمبر اور 18 اکتوبر کی وضاحتیں یہ تمام غلطیوں سے بھرپور ہے. 8 ججز نے اپنی ہی الگ ورچوئل عدالت قائم کی. مطلب قاضی صاحب نے اضافی نوٹ نہیں، غلطیاں نکالی. میں نے بولا یہ لا ٹیچر کی طرح. بہرحال یہاں یہ سب چیزیں. تو قاضی فائز صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کا آئین تحریری ہے اور اس کی زبان آسانی سے سمجھنے والی ہے. یہ آئین صدیوں پرانا نہیں ہے، اور نہ ہی اس میں ایسے قدیم الفاظ ہیں جس کے معنی نکالنے کی ضرورت ہو. قاضی صاحب پھر آئینی عدالت کیوں بنوا رہے تھے آپ؟ قاضی صاحب پھر آئینی بینچ کیوں بنائے کہ اتنا ہی آسان اور اتنا سادہ ہے؟ قاضی صاحب آپ سمیت باقی ججز کو تنخواہ کس چیز کی دی جا رہی ہے جب سب کچھ خود ہی ہم لوگوں نے کرنا ہے؟ قاضی صاحب آپ کا کیا کام تھا؟ ججز کا کیا کام ہے؟ انہوں نے کام کیا، آپ اس کے کیڑے نکال رہے ہیں. اوکے نکالیں. ہونے کا آئین کی زبان آسانی سے سمجھنے والی ہے. یہ آئین صدیوں پرانا ہے نہیں ہے، اور نہ ہی اس میں ایسے قدیم الفاظ ہیں جس کے معنی نکالنے کی ضرورت پڑے. پاکستانی عوام اپنے آئین اور منتخب نمائندوں کے ذریعے بنائے گئے قوانین کے تحت حکومت کرتے ہیں. اچھا، فیصل واڈا صاحب کا وہ نشان یاد ہے؟ جی ہاں، قاضی صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. عوام قوانین کے تحت حکومت کرتے ہیں. عوام نہیں چاہتی کہ انہیں بتایا جائے کہ انہیں کس طریقے سے حکومت کرنی ہے، بس وہی کرنا ہے جو آئین میں کہا گیا ہے. تو قاضی صاحب تو اپنے حساب سے انہوں نے کہا کہ میں جاتے جاتے یہ اپنا آخری جو حجت ہے اس کو بھی پوری تمام کر کے چلا جاؤں. ادھر خواجہ آصف صاحب جو وزیر دفاع ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا، پاک فوج کے اکارڈنگ ٹو آئین سربراہ ہیں، ان کے باس ہیں. آپ یہ کہہ لیں سربراہ کہہ لیں، ان کے باس ہیں. یعنی ان کے جتنے بھی معاملات ہیں نا جو حکومت سے اپروو ہونے ہیں جیسی بھی چیزیں، تو وہ خواجہ آصف صاحب ہیں. ان میں اور فیصل واڈا صاحب میں لڑائی شروع ہو گئی. اچھا، فیصل واڈا کا نا ہم کوئی پروفائل نہیں بتا سکتے. فیصل واڈا صاحب کا کوئی پروفائل نہیں بتا سکتے کہ وہ کیا ہے. میں تو نہیں بتا سکتا کیا ہے. تو ان کے درمیان لڑائی شروع ہو گئی ہے. کل حامد میر صاحب کا پروگرام تھا نا، تو میں بھی مختلف پروگرامز میں ایز اے گیسٹ بیٹھ رہا تھا، تو میں یہی سوال ریز کیا تھا جو حامد میر صاحب نے ریز کیا. اور حامد میر صاحب نے خواجہ آصف صاحب سے یہ سوال کیا تھا کہ فیصل واڈا کس باپ کی بات کرتے کہ اب باپ کے باپ کو کوئی چیلنج نہ کرے، باپ کے باپ کو 65 سال تک کوئی چیلنج نہیں کرتے، تو کس باپ کی بات کرے؟ پھر انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو صاحب بھی کہہ رہے تھے باپ کو ہم کیسے بھول سکتے ہیں. تو نے کہا بلاول صاحب تو اپنے والد صاحب سے متعلق کہتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب کی اس میں کوشش تھی، وہ مگر بعد زومانی ہو گئی. رہی بات فیصل واڈا صاحب کی، تو خواجہ فیصل نے کہا تھا میں فیصل واڈا صاحب کے باپ کی بات نہیں کر سکتا، اور میں معذرت کرتا ہوں کہ میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کروں گا. انہوں نے یہ بات بولی کہ میں نہیں کمنٹ کر سکتا. انہوں نے ساری باتیں بھی بول دی، اور انہوں نے کہا بھائی میں فیصل واڈا کی بات پہ کمنٹ نہیں کر سکتا. تو میر صاحب نے بھی یہی کہا تھا کہ جی میں بھی نہیں چاہتا کہ آپ اس کے اوپر کوئی کمنٹ کریں. یعنی انہیں سب پتا تھا کہ وہاں کی بات کر دی نا، جس باپ کا ذکر فیصل واڈا کرتے ہیں، جس کو باپ سمجھا جاتا ہے، تو وہ بات کر کے کوئی مشکل میں کوئی نہ پھنس جائے، تو احتیاط کے ساتھ تھا. تو فیصل واڈا صاحب اس پر تب گئے، اور ان کا ٹویٹ بڑا اس وقت سرکولیٹ ہوا. تو ان میں برداشت تو ہے نہیں کہ وہ جمہوری آدمی میں برداشت ہوتی ہے، تو یہ جمہوری آدمی تو ہے نہیں. تو فیصل واڈا صاحب تو بالکل مختلف ہیں. وہ تو ویسے بھی ایک جاب پہ نوکری پہ ہیں، وہ اشاروں پر ہیں، وہ طاقتور اشاروں پر ہیں، طاقتوروں کے اشاروں پہ ناچنے والے ہیں. میں یہ ساری چیزیں تو اتنا تو میں کہہ سکتا ہوں. مجھے بھی جتنے مرضی فون چون کرا لیں، کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن جو مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی میں ان کے پروفائل کیا بتاؤں فیصل واڈا کو. ہم لفظ استعمال کرتے ہیں، وہ ہم سے مراد کیا ہے مجھے نہیں سمجھ آتی. کون سی کیا ہے؟ ان کے پیچھے پیپلز پارٹی ہے، نون لیگ ہے، کیا ہے یہ وہ مجھے بتا. تو بہرحال زوم زیادہ ہے ان کا نا. تو فیصل واڈا صاحب نے کہا کہ خواجہ صاحب میرے باپ تک آنے سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ میں آپ کے کون سے باپ کو مانوں. واہ، پورے ادارے کا باس اس کو یہ کہہ رہے ہیں فیصل واڈا صاحب. ادارے کے 2-4 بندوں سے دوستی ہوگی ان کی نا فیصل واڈا صاحب کی. وہ اپنے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کا ترجمان سمجھتے ہیں.
وہ کہتے ہیں فیصل واڈر صاحب کہ خواجہ صاحب میرے باپ تک آنے سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ میں آپ کے کون سے باپ کو مانوں جو وقت پڑنے پر بار بار بدل جاتا ہے. نہ ہی میں کمنٹ کرنے سے گریز کروں گا. خواجہ صاحب نے کہا تھا نا میں کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا, اور نہ ہی میں معافی چاہتا ہوں. انہوں نے کہا تھا میں معافی چاہتا ہوں, میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا. آپ ہی کی زبان میں آپ کو جواب دیا جائے گا. آ رہا ہے نا مزہ صاحب؟ جی ہاں. کہتے ہیں نا بنا ہے شاہ کا مسائب پھرے ہے اتراتا, بنا ہے شاہ کا مسائب پھرے ہے اتراتا, ورنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. تو سر خیر ہے, ہو جاتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ صلی علی محمد و آل محمد.